सन 48 से लेकर आज तक बलूचिस्तान के कब्रिस्तान आबाद हो रहे हैं। बलूचिस्तान में मायूसी है, नफ़रत है। एक वक्त था कहते थे कि लोग नाराज़ हैं, लेकिन आज लोग बेजार हैं। इन सब के बावजूद भी जब सन 48 में एक डिक्टेटर था, डिक्टेटर अयूब खान, जब यहाँ इसी तरह एक मुज़ाहिमत चली तो उन्होंने चंद जुमला इस्तेमाल किया कि ये चंद शरपसंदों की कारस्तानियाँ हैं, हम निपटेंगे। ये चलता रहा पूरा दौर। उसके बाद जनरल मुशर्रफ आया। जनरल मुशर्रफ ने कहा कि ये तो 3 सरदारों का मसला है, बाकी सरदार तो मेरे साथ हैं। और फिर कहा कि ऐसे ऐड करूँगा कि किसी को पता नहीं चलेगा। फिर अकबर ख़ान को मार दिया। उसके बाद जो आग एक भटक उठी पूरे बलूचिस्तान में, वही डिक्टेटर का जो 3 सरदारों की उनको कारस्तानी कहता था, तो पूरे बलूचिस्तान को आग में धकेल के चला गया। उसके बाद आज फिर एक ऐसा दौर आया है। फिर एक किसी डिक्टेटर का एक नुमाइंदा क्वेटा आया। उसने कहा कि तो ये जो बलूचिस्तान है ये तो एक SHO की मार है। मतलब वही लहजा, वही तकब्बुर, वही गुरूर, बजाय कि यहाँ के मसाइल हल करे, लोगों को इज्जत दे, बलूचिस्तान के मसाइल को संजीदा ले, या लोगों की बात सुने, या पार्लियामेंटेरियन की बात सुने, काबीना की बात सुने, लोगों को इज्जत दे, या जमहूरियत को इज्जत दे, या कानून और आइन को इज्जत दे, लेकिन वही तकब्बुर, वही गुरूर, वही लहजा जो जनरल अयूब खान से लेकर जनरल मुशर्रफ तक। फिर आज का जो नाम नहाद जमहूरी दौर ज़रूर है, लेकिन आज भी बदतरीन डिक्टेटरशिप है। कोई संजीदगी बलूचिस्तान के हालात में हमें नज़र नहीं आ रही। एपेक्स कमेटी वाले इस्लामाबाद में मीटिंग करते हैं, वो भी अगर फैसला करते हैं कि बलूचिस्तान में हमें फ़ौजी ऑपरेशन करना है, और ये फ़ौजी ऑपरेशन ही इस्लामाबाद से, यही बातें हमें इस्लामाबाद से और पिंडी से हमें मिलती हैं, लेकिन यहाँ जो जुल्म है, जबर है, कई सालों से हमारे बच्चे लापता हैं, कि ये मिसिंग पर्सन का मसला हल किया जाए, इस सवाल से कोई संजीदगी नहीं है। हमारी माएँ रमज़ान मुबारक में भी सड़कों पर तड़प रही हैं, मर रही हैं, कोई संजीदगी नहीं है। बिलख रही है, कोई संजीदगी नहीं है। कोई बहन हमारी बाहर निकलती है तो उनके चादर खींचा जाता है, उनके दुपट्टा खींचा जाता है, उनकी तजलील की जाती है, उनको जेलों में डाला जाता है। वजह असल मसला है कि उसको हल करें, मिसिंग पर्सन का मसला हल करें, उसमें कोई संजीदगी नहीं है। चौकों चौराहों पर आवाम की तजलील जारी है, जुल्म है, करप्शन कमीशन खोरी है, अकरबा परवरी है, डिक्ट स्क्वाड की सरपरस्ती है, मंशियात फरोशों की सरपरस्ती है, मुजरिमों की सरपरस्ती है। सियासत को यरगमाल बनाया है, कब्जा किया है, पार्लियामेंट को यरगमाल बनाया है, काबीना को यरगमाल बनाया है, अदालतों को यरगमाल बनाया है, पूरे मीडिया को यरगमाल बनाया है। आज भी क्वेटा प्रेस क्लब मुआसरे में है, आज फिर क्वेटा दारुल हुकूमत क्वेटा बंद है। तो ये आज के जो हालात हैं, यही असबाब हैं। यही जो नौजवान आज, हम तो मुसल्लह तहरीकों के हिमायत नहीं करते, लेकिन हम ये कहते हैं ज़रूर कि यही नौजवान कल क्या मांग रहे थे? कल ये पानी मांग रहे थे, कल ये बिजली मांग रहे थे, कल इनके मुतालबात देके वही आईनी कानूनी मुतालबात कर रहे थे। आपने उनको मारा, आपने पर तशद्दुद किया, आज अलाइदगी मांग रहे हैं। गुरूर का लहजा बंद करो, बलूचिस्तान वालों को पाकिस्तानी समझो, पाकिस्तानी की तरह ट्रीट करो, हमें कीड़ा मकोड़ा मत समझो, हमें तीसरे चौथे दर्जे का शहरी मत समझो। यहाँ बत्ताखोरी आम है, यहाँ सिक्योरिटी फोर्स बत्ताखोरी करते हैं, लेकिन मेरे नौजवान को काम करने की इजाज़त नहीं है, उसको मोटरसाइकिल के ऊपर भी काम करने की इजाज़त नहीं है, उनको सफ़र करने की हमें इजाज़त नहीं है। यहाँ सरेआम बत्ताखोरी अरबों रुपये माहाना कमाया जाता है। वो भी कहाँ जाते हैं? इस्लामाबाद पिंडी की तरफ जाते हैं, लेकिन हम ख्वार है, जलील हैं, लेकिन कोई तवज्जो देने के लिए नहीं है। हम जो चीखते हैं, हम जो चिल्लाते हैं, हम तो पार्लियामेंटेरियन हैं, हम तो रियासत को मानते हैं, हम आपके आइन को मानते हैं,
ہم آپ کے قانون کو مانتے ہیں، ہم ایسے الیکشن میں حصہ لیتے ہیں، ہم آپ کے پارلیمنٹ کے اندر موجود ہیں، لیکن ہماری بات آپ مانتے ہیں؟ ہماری پالیسیوں کو آپ مانتے ہیں؟ ہمارے تجاویز کو آپ مانتے ہیں؟ آپ ہماری پالیسیوں ہماری باتوں کو آپ ویلیو دیتے ہیں؟ ہمارے جو تجاویز دیتے ہیں آپ ہمیں کیڑا مکوڑا سمجھتے ہیں، پارلیمنٹرین کو بے عقل سمجھتے ہیں کہ یہ عقل ان کے اندر نہیں ہے، کوئی نہیں جانتے حالات کو، کوئی بلوچستان کو نہیں جانتے، پاکستان کو نہیں جانتے، پاکستان کو صرف ہم جانتے ہیں، صرف جس کے ہاتھ میں بندوق ہے پاکستان کو صرف وہی جانتے ہیں، جس کے ہاتھ میں بندوق ہے صرف وہی عقل مند ہے، جس کے ہاتھ میں بندوق ہے صرف وہی عقل کھل ہے، وہی سب کچھ جانتا ہے، باقی سیاسی کارکن، سیاسی جماعت، سیاسی کارکن کوئی پاکستان کے حالات کو، بلوچستان کے حالات کو نہیں جانتا۔ آپ کی عقل نے آج بلوچستان کو اس حالت میں پہنچا ہے، تمہاری ان پالیسیوں نے آج بلوچستان کو اس حد پہنچا ہے، تمہاری تکبر اور غرور نے آج بلوچستان کے اس نیچ پہ پہنچا ہے۔ تم اپنے آپ کو عقل کل سمجھتے ہو، بلوچستان کی قبرستان تم نے آباد کی ہے، تم نے اپنے آپ کو بڑے تعلیم یافتہ سمجھتے ہو، آج بلوچستان کو تباہ و برباد کیا ہے، بلوچستان کی قبرستان تم نے یتیم کر دیے، بلوچستان بچے ہمارے یتیم کر دیے، ہمارے بہنیں تم نے بیوہ کر، تمہارے عقلوں کی وجہ سے، تمہاری پالیسی، تم نے سیاسی کارکنوں کو دیوار پہ لگایا، تم نے حقیقی منتخب نمائندوں کے دیوار پہ لگایا، تم نے پارلیمنٹیرین کو عزت نہیں دی، تم نے سیاسی کارکنوں کو عزت نہیں دی، تم نے سیاسی جماعتوں کو عزت نہیں دی، تو عام لوگوں کو عزت نہیں دی، تم نے یہاں جبر کو کلاشنکوف کی بنیاد پر بلوچستان پر قبضہ کرنے کی کوشش کی، تو سنبھالو بلوچستان کو، سنبھل رہے تم سے، سیکورٹی محفوظ ہے تمہاری، تم خود محفوظ ہو، تمہاری شاہراہیں محفوظ ہیں، تمہارے شہر محفوظ ہیں، تمہارے دیہات محفوظ ہیں، کوئی محفوظ نہیں ہے، یہ تمہاری وجہ سے، تمہارے غلط پالیسیوں کی وجہ سے۔ اس لیے میں آج بھی حکمرانوں سے کہتا ہوں، اسلام آباد کے حکمرانوں سے، کوئٹہ کے حکمرانوں سے، طاقتور طبقوں سے، ان سے کہتا ہوں یہ کلاشنکوف کی گالی اور گولی کی پالیسی ختم کرو، یہ طاقت کے بنیاد پر جبر کرنے کی پالیسی ختم کرو، مذاکرات کرو، بات چیت کرو، محبت کی زبان میں بات کرو، انصاف دو، ہمیں عزت دو، عزت کی جنگ ہے آج، غیرت کی جنگ ہے آج۔ ہماری بہنیں جو جیلوں میں ہیں ان کو جیلوں میں ڈال کر کے تم بلوچستان میں امن لانا چاہتے ہو۔ یہ بہنیں کیا چاہتی تھی؟ وہ اپنے بیسک بچوں کی بازیابی چاہتے تھے، وہ قانون کی بات کر رہی ہیں کہ قانون کے مطابق اگر میرے بیٹے نے جرم کیا ہو عدالت لے آؤ، عدالت میں پھانسی دلوا دو، مجرم میں پھانسی دلوا دو، وہ کیا کہہ رہی ہیں؟ لیکن تم اپنے قانون پہ عمل نہیں کرتے، دوسروں کو کہتے ہو، رٹ لگاتے ہو کہ ہم قانون کا ریٹ چیلنج نہیں ہونے دیں گے، تم روزانہ اپنے قانون کی دھجیاں بکھیر رہے ہو، روزانہ تو اپنے قانون کو پھاڑ رہے ہو، روزانہ اپنے اسی بنائے ہوئے قانون کو اپنے پاؤں تلے رون ڈال رہے ہو، اور عام لوگوں کو، عام نوجوانوں کو، ماؤں بہنوں کو تم کہتے ہو قانون پہ عمل کرو، آئین کے ریٹ لگاتے ہو، قانون کی تسبیح پڑھتے ہو ہمارے سامنے، لیکن قانون کو سب سے زیادہ توڑتے ہوئے جو قانون بنانے والے ہیں، جو قانون کی حفاظت کرتے ہیں۔ اس لیے میں آخر میں پھر آج کے جو بلوچستان کے حالت اس نیچ پہ پہنچے ہیں، میں اسلام آباد کے دہشت گرد حکمرانوں کو اس کا ذمہ دار تصور کرتا ہوں، میں پنڈی کے دہشت گرد حکمرانوں کو اس کا ذمہ دار قرار دیتا ہوں۔ آج بلوچستان جو جل رہا ہے آگ میں، اس کا ذمہ دار اسلام آباد کے تکبر اور غرور کے حکمران، ان کو میں ذمہ دار قرار دیتا ہوں۔ اس لیے آخر میں جو میں وڈ سے لے کر کوئٹہ تک سردار اختر مینگل صاحب نے ایک لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے، جو جماعت اسلامی بلوچستان انشاءاللہ حق و تحریک، ہم سب اس کی حمایت کرتے ہیں، ان کی تائید کرتے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج کے حالات میں بر وقت ایک فیصلہ ہے، تمام سیاسی کارکنان، تمام لوگ اس ظلم اور جبر کے خلاف، تمام جمہوری لوگ، تمام سیاسی لوگ اس ظلم اور جبر کے خلاف ہمیں متحد ہونا ہوگا، ساتھ دینا ہوگا، یکجا ہونا ہوگا، تمام اختلافات بالا طاق رکھ کر اپنی بہنوں کے لیے، اپنے چادر و چار دیواری کی عزت کے لیے، اپنے مسنگ پرسن کی بازیابی کے لیے، اور بلوچستان ہمارا گھر ہے، تو آج گھر میں آگ لگا ہوا ہے، آج بلوچستان کے لوگ مر رہے ہیں، آج ہمارے بچے مر رہے ہیں، ہماری شاہراہیں محفوظ نہیں ہیں، تو بلوچستان کے جتنے گھر والے ہیں، جتنے بڑے، جتنے مشران ہیں، جتنے سردار اور نواب، جتنے سیاسی جماعتیں، ان کو بیٹھ کر کے، تمام پارلیمنٹیرین کو بیٹھ کر کے ایک متفقہ فیصلہ کرنا چاہیے، اور اسلام آباد اور پنڈی کے حکمرانوں کو سخت فیصلہ سنانا چاہیے کہ بلوچستان کے لوگ کیا چاہتے ہیں۔